भारत को भरपूर जवाब देने की पोजीशन में है। सबको याद रहे कि अभी नंदन के साथ क्या हुआ था। पहलगाम वाकया फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बात बिल्कुल मुस्तरद नहीं की जा सकती। सिर्फ इल्ज़ाम लगाने से भारत जिम्मेदारी से जान नहीं छुड़ा सकता। भारतीय फौज पहलगाम वाकये की तहकीकात करे, सहूलतकारों को तलाश करे। दहशतगर्दी का वाकया कहीं हो, हम उसकी मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी का सबसे बड़ा शिकार है। हम कैसे दहशतगर्दी को सपोर्ट कर सकते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का निजी टीवी को इंटरव्यू। कहा, पहलगाम हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाना नामुनासिब है। 7 लाख भारतीय फौज कई दहाइयों से मकबूजा कश्मीर में मौजूद है। अगर बेगुनाह लोग मारे जा रहे हैं तो भारतीय फौज वहां क्या कर रही है। पाकिस्तान का पहलगाम में 28 सयाहों के कत्ल पर इजहार अफसोस। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली का कहना है कि जिला अनंतनाग हमले में सयाहों की हलाकत पर तशवीश है। हलाक अफराद के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने पहलगाम वाक़या भारतीय हुकूमत और एजेंसीज का मंसूबा करार दे दिया। कहा कि भारत का माजी है, जब कोई मेहमान आता है तो ये ऐसा प्रोपेगेंडा करते हैं। ख्वाजा साद रफ़ीक बोले, भारतीय मीडिया का गैर जिम्मेदाराना और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा दोनों ममालिक में तलखियाँ मजीद बढ़ा सकता है। पीपल्स पार्टी रहनुमा शहरी रहमान की भी सयाहों पर हमले की मजम्मत। पाकिस्तान को मोरद इल्ज़ाम ठहराने पर कड़ी तनकीद। खबरदार किया कि भारतीय दाएं बाजू के हल्के अब पाकिस्तान के खिलाफ जारहाना बयानियाँ अपनाएंगे। मिशाल मलिक कहती हैं कि कश्मीर की तहरीक आज़ादी को बदनाम करने की कोशिश की गई। पाकिस्तानी अवाम ने भी हिंदुस्तानी प्रोपेगेंडे को मुस्तरद कर दिया। मकबूजा कश्मीर में सिक्योरिटी लॉकडाउन के बावजूद हमला कैसे हुआ। भारतीय फौजियों की भरमार के बावजूद दहशतगर्द सरहद से तकरीबन 400 किलोमीटर अंदर कैसे पहुंच गए। पहलगाम हमले से मुतालिक भारतीय दावों पर माहिरीन के सवालात। आलमी मीडिया को सयाहों की लाशें दिखाई गईं, मगर नाम निहाद दहशतगर्दों की लाशें कहाँ हैं। वाक़या भारत की हाइब्रिड जंग हिकमत अमली, दाखिली मसाइल से तवज्जो हटाना और सियासी मफादात का हुसूल करार। भारतीय मीडिया का शैतानी प्रोपेगेंडे पर मबनी खेल एक बार फिर बेनकाब। पहलगाम हमले के 5 मिनट बाद रॉ से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट से पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी। पहले 15 मिनट में बीजेपी सपोर्टर के 500 अकाउंट से एक जैसे ट्वीट। 30 से 60 मिनट में बीजेपी लीडर जेपी नड्डा और अमित शाह के ट्वीट्स पर पुरानी वीडियो को ताज़ा वाक़े से जोड़कर दिखाना भारतीय मीडिया का होंडा वतीरा है। हुर्रियत रहनुमा मीरवाइज उमर फारूक, साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती का भी लवाहिकीन से इजहार हमदर्दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का भी हलाकतों पर अफसोस का इजहार। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस की जानिब से भी वाक़ये की मजम्मत। भारत ने पाकिस्तान के साथ सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल कर दिया है। तर्जुमान भारतीय वज़ारत खारजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि पाकिस्तानियों को सार्क के तहत वीज़े बंद कर दिए गए हैं। तमाम पाकिस्तानियों के भारतीय वीज़े कैंसिल कर दिए गए हैं और अटारी चेक पोस्ट बंद करने का ऐलान कर दिया है। तर्जुमान भारतीय वज़ारत खारजा के मुताबिक अटारी वाघा बॉर्डर बंद कर दिया गया है। पाकिस्तानियों को वीज़ा नहीं मिलेगा। साथ ही भारत ने पाकिस्तानियों को 48 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म भी दे दिया है। आपको अहम खबर देने जिसमें आपको बताएं कि भारत की जानिब से जारहाना इक़दाम उठाए गए हैं और नाम निहाद ऑपरेशन के बाद भारत ने फौरी तौर पर सिंध तास मुआहिदे को मुअत्तल कर दिया। इसके साथ साथ भारत ने तमाम पाकिस्तानियों के वीज़े भी मनसूख कर दिए और कहा है कि 48 घंटे के अंदर जितने पाकिस्तानी हैं वो फौरी तौर पर भारतीय हुदूद से बाहर चले जाएं, मुल्क छोड़ दें। भारत ने पहलगाम वाक़ये को बहाना बनाकर ओछे हथकंडों का आगाज़ कर दिया है और भारत की जानिब से पाकिस्तानियों के ऊपर भारतीय ज़मीन तंग की गई है। जो लीगल तरीके से लोग
ویزا لے کر بھارت گئے تھے ان کے ویزے بھی منسوخ کر دیے گئے ہیں اور 48 گھنٹے کا ان کو ٹائم دیا گیا ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں میں تمام پاکستانی بھارتی سرزمین کو چھوڑ دیں۔ بھارت پہلگام واقعے کو بہانہ بنا کر اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا، بین الاقوامی معاہدوں سے بھی پیچھے ہٹنے کا اعلان کر دیا، ابھی دہشت گردی شروع کر دی ہے اور بھارت نے پاکستان کے ساتھ سنتاس معاہدہ معطل کر دیا ہے۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے پیرس کانفرنس میں بتایا ہے کہ پاکستانیوں کو سار کے تحت ویزے بند کر دیے گئے ہیں، تمام پاکستانیوں کے بھارتی ویزے کینسل کر دیے گئے ہیں، ساتھ ہی اٹاری چیک پوسٹ بھی بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق اٹاری واہگہ بارڈر بند کر دیا گیا ہے، پاکستانیوں کو ویزے نہیں ملیں گے۔ ترجمان کے مطابق بھارتی حکومت کے ترجمان نے کہا ہے کہ پاکستانیوں کو 48 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے اور بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق بھارتی ہائی کمیشن میں عملے کی تعداد کم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاکستان ہائی کمیشن کے عملے کو 7 روز میں پاکستان واپس جانا ہوگا۔ بھارت نے اپنے دفاعی اتاشی کو پاکستان سے واپس بلانے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اہم خبر ہے، بڑی خبر ہے، بھارت نے پہلگام واقعے کو بہانہ بنا کر اوچھے ہتھ کنڈوں کا آغاز کر دیا، بین الاقوامی معاہدوں سے بھی پیچھے ہٹنے کا اعلان کر دیا اور دہشت گردی شروع کر دی گئی ہے۔ بھارت نے آبی دہشت گردی کا آغاز کرتے ہوئے سنتاس معاہدوں کو معطل کر دیا ہے۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے پریس کانفرنس میں بتایا ہے کہ پاکستانیوں کو سار کے تحت ویزے بند کر دیے گئے ہیں، تمام پاکستانیوں کے بھارتی ویزے کینسل کر دیے گئے ہیں، ساتھ ہی اٹاری چیک پوسٹ کو بھی بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق اٹاری واہگہ بارڈر بند کر دیا گیا ہے، پاکستانیوں کو ویزے نہیں ملیں گے۔ ترجمان کے مطابق بھارت نے پاکستانیوں کو 48 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق بھارتی ہائی کمیشن میں عملے کی تعداد کم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاکستان ہائی کمیشن کے عملے کو 7 روز میں پاکستان واپس جانا ہوگا۔ بھارت نے اپنے دفاعی اتاشی کو پاکستان سے واپس بلانے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ بھارت کی جانب سے اوچھے ہتھ کنڈوں کا آغاز شروع ہو گیا۔ بھارت پہلگام واقعے کو بہانہ بنا کر اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا، بین الاقوامی معاہدوں سے بھی پیچھے ہٹنے کا اعلان کر دیا، آبی دہشت گردی شروع کر دی، بھارت نے پاکستان کے ساتھ سنتاس معاہدہ معطل کر دیا۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ پاکستانیوں کو سار کے تحت ویزے بند کر دیے ہیں، تمام پاکستانیوں کو 48 گھنٹے میں اپنا ملک چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے، تمام پاکستانیوں کے بھارتی ویزے کینسل کر دیے، ساتھ ہی اٹاری چیک پوسٹ بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق اٹاری واہگہ بارڈر بند کر دیا گیا، پاکستانیوں کو ویزا نہیں ملے گا۔ ترجمان کے مطابق بھارت نے پاکستانیوں کو 48 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق بھارتی ہائی کمیشن میں عملے کی تعداد کم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاکستان ہائی کمیشن کے عملے کو 7 روز میں پاکستان واپس جانا ہوگا۔ بھارت نے اپنے دفاعی اتاشی کو پاکستان سے واپس بلانے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ حالیہ دہشت گردانہ واقعے کے بعد جس کا الزام بھارت نے پاکستان پر رکھنے کے بعد اپنے مکرو عزائم کو پروان چڑھانا شروع کیا ہے، بھارت نے پہلگام واقعے کو بہانہ بنا کر اوچھے ہتھ کنڈوں کا آغاز کر دیا، بین الاقوامی معاہدے سے بھی پیچھے ہٹنے کا اعلان کر دیا، آبی دہشت گردی شروع کر دی، بھارت نے پاکستان کے ساتھ سنتاس معاہدہ بھی معطل کر دیا۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ پاکستانیوں کو سار کے تحت ویزے بند کر دیے گئے ہیں، اس کے ساتھ تمام پاکستانیوں کے بھارتی ویزے کینسل کر دیے گئے ہیں، ساتھ ہی اٹاری چیک پوسٹ بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق اٹاری واہگہ بارڈر بند کر دیا گیا ہے، پاکستانیوں کو ویزے نہیں ملیں گے۔ ترجمان کے مطابق بھارت نے پاکستانیوں کو 48 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق بھارتی ہائی کمیشن میں عملے کی تعداد کم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاکستان ہائی کمیشن کے عملے کو 7 روز میں پاکستان واپس جانا ہوگا۔ بھارت اپنے دفاعی اتاشی کو پاکستان سے واپس بلانے کا اعلان بھی کر رہا ہے۔